آخر میں ہم سب اپنا یہ اعزاز سمجھتے ہیں، بالخصوص جو دینی خدمت سے متعلق ہیں، کہ کوئی سی بڑی ہستی کے ہاتھوں اپنے سر پہ دستار رکھیں. تو ہمارے بعض اساتذہ نے یہ درخواست کی، خود میری بھی خواہش ہے، تو حضرت سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے دست مبارک سے ہمارے سروں پہ رومال اور دستار رکھتے ہیں. بہت اچھا اعلان کر. ہمارے یہاں ایک روایت ہے کہ جب کسی کو اگلی میدان میں اتارا جاتا ہے تو دستار باندھی جاتی ہے کہ اب کی نماز کا انجام کی جا سکتی ہے. یہ ایک طرح سے روایت ہے، اور یہاں پر جتنے علماء موجود ہیں تقریباً یہ سب ان کے سروں پہ دستار باندھی جا چکی ہیں، اس لیے یہ میدان عمل میں اترے ہیں. لیکن یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ دارالعلوم کی محترم صاحب اور وہاں سے دستار سر پہ سجے، تو چیف امام برادر اکبر مولانا مفتی محمد ارشد صاحب کی دستار بندی کروا رہے ہیں، حضرت مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب. اسی طرح میں دعوت دیتا ہوں قول المسجد کے امام استاد حضرت مولانا مفتی محمد شعیب صاحب کو کہ وہ بھی تشریف لائیں اور حضرت کے ہاتھوں سے اپنے سر پہ دستار رکھوائیں. یہاں کے استاد حضرت مولانا یاسر اقبال صاحب کی دستار بندی ہوگی. اسی طرح ہمارے پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مہمان جن کی اشاعت اسلام اور اشاعت دین کے حوالے سے بہت بڑی خدمات ہیں، اور اسی کے نتیجے میں آج یہاں پر موجود ہیں حضرت مولانا مفتی طارق مسعود صاحب دامت برکاتہم، تو میں حضرت سے درخواست کروں گا کہ ان کے سر پر بھی دستار بنوائیں حضرت مولانا مفتی طارق مسعود صاحب. ارے حضرت آپ کو جو دستار بندی ہوئی ہے ماشاء اللہ، تو میرے لیے اعزاز ہے. اعلان کرنے والا کہتا ہے میں چہروں نے دستار بندی کرا دی موتی دہی معاویہ. چلیے نہیں بولے اس کو بھی جی ان کو بھی کرا. ہاں بس بس یہ مولانا امجد صاحب. اچھا امام تو خیر صاحب یار قسم سے بہت خوبصورت لگا. آپ سنیم صاحب ہم تشنہ لبوں نے سیکھے ہیں میں نوشی کے آداب.